الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين، السلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. مدنی چینل کے ناظرین اس وقت یہاں ہالینڈ کی سرزمین فور برک کی کرکٹ کے گراؤنڈ پر یہاں پر موجود ہیں. یہاں پر ہمارے ساتھ ہالینڈ کی نیشنل ٹیم کے پلیئر مدثر بخاری ہمارے ساتھ موجود ہیں. الحمدللہ رب العالمین، یہ بھی مدنی چینل بہت ہی شوق سے دیکھتے ہیں. آئیے ان کی تاثرات لیتے ہیں. السلام علیکم. مدنی چینل ایک بہت اچھا ذریعہ ہے، ہم لوگ جو باہر کے ملکوں میں رہتے ہیں، اسلام سیکھنے کا، اسلام اس کو سننے کا. اس رمضان کے مہینے میں ہمیں مدنی چینل سے بہت زیادہ تعلیمات مل رہی ہیں اور اچھے اچھے پروگرامس ہم دیکھ رہے ہیں، جس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ابھی تک مل رہا ہے. اور آئی تھنک اس مدنی چینل کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ ابھی تک اسلام سے اور جڑے ہوئے ہیں اور بہت زیادہ چیزیں ابھی تک سیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ.